السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف مواقع پر جماعت کو جو نصائح فرمائیں جس میں جماعت کے قیام کے غرض کے بارے میں بتایا اور افراد جماعت کی ذمہ داریوں کی طرف بھی توجہ دلائی اور پھر ان ذمہ داریوں کے پورا کرنے اور اس غرض کے حصول کی کوشش کے نتیجے میں جو اللہ تعالیٰ کے فضل ہوں گے جن کا اللہ تعالیٰ نے آپ سے وعدہ کیا ہے اور من حیث الجماعت بھی اس جماعت کو اللہ تعالیٰ نے کہاں تک پہنچانا ہے اس بارے میں بھی آپ نے بتایا تو اس حوالے سے میں اس وقت چند باتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا تاکہ ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا بھی احساس رہے اور اس کی جگالی کرتے ہوئے ہم اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے اور اس کی رضا کو حاصل کرنے والے بھی بن سکیں اور ان فضلوں کے وارث بن سکیں جو جماعت سے وابستہ رہ کر ہمیں ملیں گے سلسلے کی غرض و غایت بیان کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہ زمانہ بھی روحانی لڑائی کا ہے شیطان کے ساتھ جنگ شروع ہے شیطان اپنے تمام مکروں اور حملوں کو لے کر اسلام کے قلعے پر حملہ آور ہو رہا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اسلام کو شکست دے مگر خدا تعالیٰ نے اس وقت شیطان کی آخری جنگ میں اس کو ہمیشہ کے لیے شکست دینے کے لیے اس سلسلے کو قائم کیا ہے آپ فرماتے ہیں مبارک وہ جو اس کو شناخت کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس سلسلے میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائی ہم میں سے بعض کو ان کے بزرگوں کی نیکیوں کی وجہ سے اس سلسلے کو شناخت کرنے کی توفیق عطا ہوئی اور ہم احمدی خاندانوں میں پیدا ہوئے اور بعض کو خود اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی کہ وہ بیعت کر کے اس سلسلے میں داخل ہوئے اور یہ سلسلہ آج تک جاری و ساری ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ جاری رہے گا
تاکہ ہم اس گروہ خاص میں شامل ہو جائیں جو جس نے شیطان کے خلاف اسلام کی آخری جنگ لڑ کر اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے بننا ہے. اس وجہ سے ہم میں سے بعض کو بعض ممالک میں سختیوں اور ابتلاؤں سے بھی گزرنا پڑ رہا ہے کہ ہم نے اس زمانے کے امام کو مانا, لیکن ایک عظیم مقصد اور غرض کے حصول کے لیے ہماری قربانیاں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام تو ہمیں ہمیشہ ان امتحانوں اور ابتلاؤں سے آگاہ فرماتے رہے, بے شمار تحریرات میں آج بھی موجود ہیں کہ ابتلا آئیں گے, تمہیں آزمایا جائے گا, اور پھر اس کے نتیجے میں خوشخبریاں بھی دیں. آپ فرماتے ہیں کہ اس وقت میرے قبول کرنے والے, اس وقت میرے قبول کرنے والے کو بظاہر ایک عظیم الشان جنگ اپنے نفس سے کرنی پڑتی ہے. وہ دیکھے گا کہ بعض اوقات اس کو برادری سے الگ ہونا پڑے گا, اس کے دنیاوی کاروبار میں روک ٹالنے کی کوشش کی جائے گی, اس کو گالیاں سننی پڑیں گی, لانتیں سنے گا, مگر ان ساری باتوں کا اجر اللہ تعالیٰ کے ہاں ملے گا. آج اس زمانے میں بھی ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے یہ جو الفاظ آپ نے فرمائے ان کو بعض ملکوں میں بہن ہی اسی طرح پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں, اور آج بھی جو احمدی قربانیاں کر رہے ہیں وہ یقیناً اللہ تعالیٰ کا اجر پانے والے ہیں. ان دنوں میں خاص طور پر پاکستان میں اور ہندوستان میں بھی, پاکستان کے بعد غیر احمدیوں نے نو وبائن کے ساتھ انتہائی ظلم کا سلوک روا رکھا ہوا ہے, ہندوستان میں خاص طور پر, پاکستان میں بھی نئی حکومت کے بعد احمدیوں پر ہر قسم کے جو ظلم و زیادتی ہے اس کو کار ثواب سمجھا جاتا ہے. مولویوں کو حکومت نے کھلی چھٹی دے رکھی ہے, اور ان لوگوں کے عزائم اور منصوبے انتہائی خوفناک اور خطرناک ہیں. ایک تو ملک میں ویسے بھی قانون نہیں, آج کل لا قانونیت کا دور دورہ ہے, اور پھر احمدیوں کے لیے تو رہا سا قانون بھی کسی قسم کی مدد کرنے کے قابل نہیں ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے کہ جب بھی یہ لوگ جماعت کے خلاف کوئی بڑا منصوبہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو خدا تعالیٰ ان کے مکر ان پر الٹا دیتا ہے اور ان کو اپنی پڑ جاتی ہے. گزشتہ چند سالوں سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں, اور ان دنوں میں بھی بظاہر یہی نظر آتا تھا کہ ایک منصوبہ جماعت کے خلاف بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے خود ملک میں ایسی افراتفری پیدا کر دی کہ ان کو اپنی پڑ گئی. بس جہاں جہاں بھی احمدی ظلم کا نشانہ بن رہے ہیں وہ یاد رکھیں کہ یہ شیطان کے ساتھ آخری جنگ ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر آپ اس فوج میں داخل ہوئے ہیں جو اس زمانے کے امام نے بنائی, اس لیے اپنے ایمانوں کو مضبوط کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ثبات قدم اور استقامت مانگتے ہوئے صبر اور حوصلے کا مظاہرہ کریں ہمیشہ اور ہر وقت, اللہ تعالیٰ کے آگے مزید جھکیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آخری فتح حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کی ہے, جیسا کہ آپ نے فرمایا ہے کہ ان شیطانی اور طاغوتی قوتوں کو
شکست دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ سلسلہ قائم فرمایا ہے.